مقدس ہاتھوں سے دستاری فضل رکھا جائے گا. میں جن بچوں کا نام لوں وہ جلدی جلدی آئیں تاکہ اپنا وقت خراب نہ ہو. سب سے پہلے درج فضیلت میں محمد سلیم محمد یعقوب, یہ باڑمیر کا لڑکا رہنے والا ہے راجستھان کے علاقے کا. سب سے پہلے محمد سلیم, اور اس کے بعد محمد الفاظ ابن محمد الیاس, یہ بھوج کا رہنے والا لڑکا ہے. اور اس کے بعد محمد شوکت علی امر الدین, یہ کھوکھا باگوڑ ضلع جالور کے رہنے والا لڑکا ہے. اس کے بعد پھر عبد الرحمان محمد سلیمان گاندھی دام, کچھ گجرات کا رہنے والا لڑکا ہے. عبد الغنی محمد اسحاق, یہ کوری باگوڑا ضلع جالور سے تعلق رکھتا ہے. محمد آصف رضا, محمد نور عالم شیر آباد رائے گنج اتر دیناج پور مغربی بنگال, محمد بشیر محمد یعقوب بھونیا ضلع باڑمیر راجستھان. یہ آٹھ, یہ سات لڑکے ہیں کہ جو درج فضیلت میں ہاں بھیا جس کو حال پہنا نا وہ بعد میں ہم ان کو اپنی مسند پہ بٹھا دیں گے, اس کے بعد آپ آرام سے ان کو ہار پہنا یا اسٹیج کے اوپر ڈسٹرب نہ کریں مہربانی. ابھی کافی وقت ہے, وقت کی قلت ہے, اور وقت پر انشاءاللہ اپنا جلسہ پورا کرنا ہے. میں تمام محبین سے متوسلین سے یہ عرض کرتا ہوں کہ جب ان کی مسند پہ ان کو کرسیوں پہ بٹھایا جائے گا اس وقت میں آپ کو پھول ہار کرنا ہے, تو آپ کو اجازت ہے کسی قسم کی کوئی آپ اجلت نہ کریں, ماحول کو خراب نہ ہونے دیں برائے کرم. اس کے بعد درج حفظ میں فارغ ہونے والا لڑکا محمد تنویر رضا محمد ایوب, یہ پانچے پاڑا سے اتر دیناج پور مغربی بنگال کا رہنے والا ہے. اس نے حفظ قرآن کیا, اس کے سر پر علماء و مشاہ کے مقدس ہاتھوں سے دستار رکھا جائے گا. اس کے بعد درج قیاد میں فارغ ہونے والے طلبہ کے روح پر دستار فضیلت رکھی جائے گی. ارباب علی عبد الرحمان گڈی سر باڑمیر راجستھان, عبد الرحمان محمد ہاشم ایلانا جالور راجستھان, محمد ابراہیم عظیم الدین ڈیگانا اتر دیناج پور مغربی بنگال, محمد عرس محمد حنیف رائے باگوڑا ضلع جالور راجستھان, عبد المجید عبداللہ بدریشور مندرا ضلع کچھ بوجر, عبد الرحیم عبد السبحان سروپ کا دلا ضلع باڑمیر راجستھان, فیروز احمد شفیع محمد کھوکھا ضلع جالو راجستھان, محمد حیدر میر محمد سانگانا ضلع جالو راجستھان, غوث محمد محمد اسحاق ویچھاواڑی ضلع جالو راجستھان, محب علی عبد الشکور بلاؤ باڑمیر راجستھان.